अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नावल बाय नादिया। आई होप कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ एक और सच बयानी को शेयर करना चाहती हूँ। तो आइए शुरू करते हैं अपनी कहानी। मैं फरहान चांडियो और मेरे दो और दोस्त शाहजेब और रहीम अपने मुश्तरका दोस्त सज्जाद निज़ामानी की शादी में नवाबशाह गए थे। आजकल के रिवाज के मुताबिक रात का खाना 11 बजे तक खाया गया। पहले तो कोरोना की वजह से 10 बजे ही शादी हाल बंद हो जाते थे, तो मेहमानों को 9 बजे ही खाना दे दिया जाता था। पर अब गवर्नमेंट की थोड़ी सी सुस्ती क्या हुई, फिर पहले वाला हाल हो गया है, यानी लेट नाइट खाना शुरू करने का। खैर, तो मैं बात कर रहा था कि खाने के बाद हमने अपने दोस्त से रुखसत ली और 11:15 बजे तक अपने शहर भान सईदाबाद के लिए हम रवाना हो गए। सर्दी के दिन थे और 12 बजे ही इतना सन्नाटा और खामोशी थी जैसे कि 2 या 3 बजे हों। खैर, हम गाड़ी में हीटर जलाए मस्त जा रहे थे। हम अभी हाला से कुछ ही आगे निकले थे कि रास्ता बहुत वीरान नज़र आ रहा था। ट्रैफिक भी ना होने के बराबर था। काफ़ी देर बाद कोई हेवी लोडेड ट्रक गुजरता नज़र आता था। हम तीनों दोस्त हंसते हंसाते मज़े से सफ़र कर रहे थे कि शाहजेब ने एकदम उससे कहा, फरहान यार गाड़ी रोक, उधर रोड पर कोई औरत या लड़की पेड़ के नीचे खड़ी है और हमें गाड़ी रोकने के लिए हाथ से इशारा कर रही है। रहीम ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा, देखो यार फरहान, इसको खाना खाती बदहजमी हो गई है और इसे जागते में ख्वाब नज़र आ रहा है। अरे बाबा, इस अंधेरी और सुनसान रात में इसको 1 बजे रात की यहाँ लड़की नज़र आ रही है। अरे वो कोई भूत चुड़ैल तो नहीं देख ली? रहीम ने शाहजेब को मुखातिब करते हुए कहा। नहीं रहीम, शाहजेब ठीक कह रहा है, वहाँ वाकई कोई लड़की या भूत या जो भी है नज़र आ रही है मुझे भी। अगर है भी तो फिर तू क्या करेगा, गाड़ी रोकेगा क्या? रहीम ने कहा। मैंने बोला, नहीं यार, मैं क्या पागल हूँ क्या? पता नहीं ये कौन है और रात के इस पहर इधर क्या कर रही है। कहीं ये डाकुओं की साथी ना हो और इसके साथी आसपास दरख्तों में न छुपे हों और जैसे ही हम इसकी मदद के लिए गाड़ी रोकें वो आ जाएं और हमें लूट लें। ना बाबा ना, मैं इसी नेकी से बाज आया। ज़रा सोच, अगर उन्होंने गाड़ी भी छीन ली तो हम यहाँ वीराने में सर्दी से ठिठर जाएंगे और फिर बाबा साईं भी मुझे नहीं छोड़ेंगे गाड़ी छिन गई तो। यार फरहान, मैं तुझे इतना बुज़दिल नहीं समझता था कि तू ऐसी बातें करेगा। कुछ नहीं होता यार, हमारे पास भी लाइसेंस वाली गन है, हम क्या वरी खाली हाथ हैं क्या? शाहजेब ने मुंह बनाते हुए कहा। रहीम ने कहा, हाँ यार, अब तो मुझे भी खोज हो रही है कि ये लड़की है कौन, कहीं सच में कोई मजबूर ना हो। नज़दीक पहुंचने पर रहीम के ख्यालात भी तब्दील हो गए। दोनों की जिद पर मजबूर होकर मैंने गाड़ी लड़की के नज़दीक रोकी और उससे पूछा कि वो कौन है और यहाँ इस वक्त क्या कर रही है। लड़की करीब आई और बोली कि उसकी गाड़ी ख़राब हो गई है और वो मजबूरन लिफ्ट लेने पर मजबूर है। वो लड़की इंतहाई हसीन थी। अंधेरे में उसका चेहरा चांद की तरह रोशन था। उसकी आंखें इतनी खूबसूरत थीं कि बंदा उनमें डूब जाए। हद ये कि उसकी आवाज़ भी उसी की तरह इंतहाई दिलकश और जादू भरी थी। उसे देखकर हमारी अकल घास चरने चली गई और हमने उससे ये तक न पूछा कि वो रात के इस पहर कहाँ जा रही थी अकेली और उसकी गाड़ी कहाँ है, नज़र क्यों नहीं आ रही है। खैर, हमने उसको गाड़ी में बैठने की इजाज़त दे दी और वो पीछे शाहजेब के साथ बैठ गई। अभी हम थोड़ी ही दूर गए थे कि शाहजेब ने सिगरेट निकाली और रहीम से पूछा कि तुझे पीनी है क्या? रहीम ने कहा, दे दे। सिगरेट की डब्बी पकड़ाते हुए शाहजेब के हाथ से छूटकर नीचे गिर गई। शाहजेब उसे झुककर उठाने लगा। मैं ना चाहते हुए भी मिरर में बार बार देख रहा था। वो लड़की मुस्कुराई जा रही थी। अचानक मैंने देखा कि शाहजेब झुककर एकदम झटके से सीधा हुआ है और उसका चेहरा ऐसा सफ़ेद हो रहा था जैसे उसने कोई भूत देख लिया हो। और दे ना सिगरेट, क्या हुआ? रहीम ने चेहरा उसकी तरफ मोड़ते हुए कहा और उसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही बुरी तरह चौंक गया। यार तेरी तबीयत तो ठीक है ना, क्या हुआ तुझे? नहीं नहीं, मैं तो ठीक हूँ यार, वो फंसी फंसी आवाज़ में बोला और फिर चुप हो गया। अच्छा, तो फिर तेरी ये हालत क्या हो रही है? चेहरे का रंग तो देख तेरा कितना उड़ गया है। अरे नहीं यार, बस ऐसे ही शायद पेट में तकलीफ़ की वजह से गैस हो रही है। रहीम ने कहा, अच्छा ठीक है, मुझे सिगरेट तो दे। फिर लड़की से मुस्कुराते हुए बोला, मैडम इजाज़त है सिगरेट पी लें? तो मुस्कुराकर नफ़ी में सर हिलाने लगी। शाहजेब ने कहा, यार देता हूँ, मेरे पेट में तकलीफ़ हो रही है। मैं तुझे सिगरेट पर टैबलेट का नाम लिख कर दे रहा हूँ, तू आगे शहर में स्टोर से गोली ले लेना। ठीक है यार, रहीम बोला। शाहजेब ने जेब से पेन निकालकर सिगरेट की डब्बी पर कुछ लिखा
اور رحیم کو ڈبی تھما دی۔ چند لمحے کی خاموشی کے بعد رحیم کی عجیب سی آواز سنائی دی۔ وہ شاہ زیب سے مخاطب تھا کہ شاہ زیب یار پین تو دے دے، تو نے ٹیبلٹ کا نام ٹھیک نہیں لکھا ہے۔ شاہ زیب نے خاموشی سے پین اس کی طرف بڑھا دیا اور کچھ بولا نہیں۔ مجھے یہ سب بڑا عجیب لگ رہا تھا کہ یہ کیا پین کھیل رہے ہیں۔ ابھی تو شاہ زیب بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، خوب چہک رہا تھا، اب بالکل خاموش ہو گیا تھا جیسے اسے سانپ سونگھ گیا ہو۔ اور یہ رحیم بھی کیا لکھ رہا تھا سگریٹ کی ڈبی پر۔ میں نے رحیم سے کچھ پوچھنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ رحیم نے اچانک سگریٹ کی ڈبی میرے آگے کر دی۔ میں نے جھنجھلا کر اس کی طرف دیکھا کہ اس سے کہوں کہ کیا نظر نہیں آ رہا ہے کہ میں گاڑی چلا رہا ہوں؟ اگر سگریٹ دینی ہے تو جلا کر دے، ڈبی کیوں دے رہا ہے؟ پھر جیسے ہی میں نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو دنگ رہ گیا۔ اس کا چہرہ دھواں دھواں ہو رہا تھا اور وہ منہ پر انگلی رکھ کر خاموشی کا اشارہ کرتے ہوئے سگریٹ کی ڈبی کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ میں نے ایک نظر سڑک پر ڈالی، دور دور تک کوئی گاڑی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ سنبھال کر دوسرے ہاتھ سے ڈبی لے کر اس پر لکھا ہوا پڑھنے لگا۔ اس نے لکھا تھا، فرحان یار کوئی تدبیر کر، گاڑی کو خراب کر، کچھ بھی کر، اس عورت سے چھٹکارے کی کوئی ترکیب نکال یار، یہ عورت نہیں پچھل پیری ہے۔ ابھی شاہ زیب مجھے سگریٹ پکڑا رہا تھا تو اس کے ہاتھ سے ڈبی گر گئی تھی اور اس کے نیچے سے اٹھاتے ہوئے اس کی نظر اس لڑکی کے پیروں پر پڑی ہے۔ وہ پیچھے کو مڑے ہوئے ہیں۔ جلدی سوچ، کچھ کر میرے دوست، ورنہ ہم میں سے کوئی نہیں بچے گا۔ میرے خوف سے رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے پر میں نے خود کو سنبھالا۔ میرے اعصاب مضبوط ہونے کی وجہ یہ تھی کہ میں ملازمت کے سلسلے میں کراچی میں تنہا رہتا تھا، ہر طرح کے حالات سے نمٹنے کی صلاحیت مجھ میں پیدا ہو چکی تھی۔ اس وقت بھی میں نے خود کو سنبھالا اور خاموشی سے سوچنے لگا۔ رحیم اور شاہ زیب مجھے امید بھری نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میں اچھی طرح جانتا تھا کہ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، یہ کسی بھی وقت اپنے اصلی روپ میں آ سکتی تھی۔ اسے کوئی ہمارے ساتھ ہمارے گھر تو نہیں جانا تھا، اس لیے جو بھی کرنا تھا جلد کرنا تھا۔ میں دل ہی دل میں اللہ سے دعا مانگ رہا تھا کہ اللہ میاں کوئی اس مصیبت کا حل بتا دے۔ اچانک اندھیرے میں روشنی کی کرن چمکی۔ شاید یہ ترکیب میرے مالک نے میرے دل میں ڈالی تھی۔ گو کہ اس ترکیب پر میں اتنا مطمئن نہیں تھا کہ پتہ نہیں یہ مؤثر ہوگی بھی یا نہیں، پر پھر بھی میں نے اس پر عمل کرنے کی ٹھانی اور ایک دم گاڑی کو جھٹکے دینے شروع کر دیے۔ رحیم اور شاہ زیب نے ایک ساتھ مل کر پوچھا، کیا ہوا یار، کیا ہو گیا گاڑی کو؟ میں نے کہا شاید انجن گرم ہو گیا ہے، پانی ڈالنا پڑے گا۔ جبکہ وہ لڑکی یعنی پچھل پیری بڑے آرام سے بیٹھی تھی۔ میں نے گاڑی روکی اور شاہ زیب کو پانی کی بوتل لانے کا کہہ کر گاڑی سے اتر گیا۔ شاہ زیب حیران سا بوتل لے کر آ گیا۔ میں نے گاڑی کا بونٹ اٹھا دیا اور شاہ زیب کو اس کی آڑ میں کر کے سرگوشی میں بولا کہ تو بولنا مت، صرف میری سن۔ ابھی میں ایکٹنگ کروں گا کہ پانی ڈالنے کے باوجود بھی گاڑی اسٹارٹ نہیں ہو رہی ہے، اس کو دھکا لگانا پڑے گا۔ تو یہ سن کر فوراً گاڑی سے اترنا اور کسی بھی طرح اس چڑیل کو بھی اتار لینا۔ اس کے اترتے ہی اس کے سائیڈ کا ڈور فوراً بند کر دینا اور اپنی سائیڈ والا کھلا چھوڑ دینا۔ جیسے ہی میں گاڑی اسٹارٹ کروں تو فوراً دوڑ کر گاڑی میں بیٹھ جانا اور دروازہ بند کر دینا، پھر ہم ہوا ہو جائیں گے۔ میں نے جلدی جلدی اسے بتایا اور کہا، اب جا رحیم کو بھیج، اور ہاں ڈر مت، خود پر کنٹرول کر تاکہ اس کو شک نہ ہو جائے۔ شاہ زیب واپس گاڑی میں بیٹھ گیا اور رحیم سے بولا، تو یار گاڑی چیک کر لے کہ کہیں کوئی انجن کا تار وار ڈھیلا نہ ہو گیا ہو یا ٹوٹ ہی نہ گیا ہو، آخر کو تو مستری ہے نا یار۔ رحیم سر ہلاتا ہوا گاڑی سے اترا۔ اسے بھی میں نے بونٹ کی آڑ سے بلا کر سمجھا دیا کہ شاہ زیب، اور تجھ کو میں دھکا لگانے کے لیے کہوں تو جانے کی بجائے بہانہ بنا دینا کہ تیری کمر میں درد ہے، تو دھکا نہیں لگا سکتا اور سیٹ پر ہی بیٹھا رہنا۔ اب جا، اسے کوئی شک نہ اور خود پر قابو رکھ، اللہ خیر کرے گا۔ ایٹ دا اینڈ میں نے گاڑی روکی اور شاہ زیب سے اور رحیم سے دھکا لگانے کو کہا تو رحیم بہانہ بنا کر وہیں بیٹھا رہا، اور پر شاہ زیب اترا اور لرزتی ہوئی آواز میں بولا، میڈم آپ بھی باہر آ جائیں۔ میرے ساتھی کی کمر میں درد نہ ہوتا تو میں آپ کو زحمت نہ دیتا، آپ پلیز میری ہیلپ کریں۔ وہ بولی، ارے میں تو لڑکی ہوں، میں کیا دھکا دوں گی، تم اکیلے ہی دھکا دے لو نا۔ میں نے کہا، میڈم اس اکیلے کے بس کی بات نہیں ہے، آپ پلیز ہیلپ کریں اور گاڑی اسٹارٹ ہو جائے گی تو آپ واپس بیٹھ جائیے گا۔ وہ بڑی مشکل سے اتری اور گاڑی کے بیک میں پہنچی۔ شاہ زیب نے فوراً ڈور بند کیا اور اپنی طرف کا کھلا چھوڑ کے آہستہ آہستہ بڑی سست روی سے بیک کی طرف بڑھ رہا تھا کہ میں نے فوراً گاڑی کو اسٹارٹ کیا۔ شاہ زیب دوڑ کر گاڑی میں بیٹھ گیا اور ڈور لاک کر دیا۔ میں نے فوراً گاڑی ہوا کر دی۔
پیچھے سے بہت خوفناک آوازیں آنے لگیں۔ شاہ زیب کانپتے ہوئی آواز میں بولا، یار وہ اپنے اصلی روپ میں آ چکی ہے اور ہمارا پیچھا کر رہی ہے۔ اس کی شکل دیکھ یار، کتنی خوفناک ہے۔ لیکن میں کچھ بھی نہیں سن رہا تھا، بس دیوانہ وار گاڑی کی رفتار تیز کیے اسے دوڑا رہا تھا۔ شکر ہے کہ روڈ سنسان تھا، ورنہ اگر ہم اس چڑیل کا شکار نہ بنتے تو حادثے کا شکار ضرور ہو جاتے۔ اس رات ہم گھر کس طرح پہنچے یہ ہم ہی جانتے ہیں یا ہمارا اللہ۔ شاہ زیب کی تو ٹھیک ٹھاک بخار چڑھا تھا اور وہ کئی دن بعد ٹھیک ہوا تھا۔ اب بھی یہ واقعہ جب ہم لوگ سوچتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہماری ایک غلطی ہماری زندگی ختم کر سکتی تھی اور ہم اس خطرناک خوفناک چڑیل کا شکار ہو سکتے تھے۔